آل محمد. اب آپ سے روبرو ہے انجمن قدیم بارہ محمد و آل محمد، جو کہ شاعر اہل بیت جناب صابر اعظمی صاحب کا کلام پیش کریں گے. صاحب صلوات بر محمد و آل محمد. حسین حسین. فرمائیں گے جہاں جہاں حضرات جا بے دیکھا.
خاص طور سے ملاحظہ حضرات. Hey!
کی لاش پہ آئی. دوسرا مصرع خاص طور سے ملاحظہ حضرات. انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے.
یافتہ ملاحظہ حضرات. مصروف نوح ماتم ہے انجمن ازاداریہ قدیم بارہ دواریہ, اور اس انجمن کے فوراً بعد انجمن حسینیہ بلوا گھاٹ نوح ماتم کے لیے آمادہ رہے. مصروف نوح ماتم ہے انجمن ازاداریہ قدیم علم ہے شاہ زمن کا پرسا دینے کو آئی ہے زینب. علم ہے شاہ زمن کا پرسا دینے کو آئی ہے زینب. چہلم ہے شاہ زمن کا پرسا دینے کو آئی ہے زینب. چہلم ہے پرسا دینے کو سینا, خستہ تن کا بے گورو کفن کا پرسا دینے کو آئی ہے سینا. چہلم ہے شاہ زمن کا کو سنائے, اپنی فریاد کس کو سنائے. زخم تازہ ہے گنچہ دہن کا پرسا دینے کو ہے زینب. چہلم ہے انجمن ازاداریہ قدیم بارہ دواریہ سماعت فرمائے اس انجمن کے بعد پرسا دینے کو کے لیے آمادہ رہے. وقت کا خیال ہوتا ہے میرے کربلائی, اٹھو آئی ہوں ملنے کو بھائی. پرسا لے لو تم اپنی بہن کا پرسا دینے کو آئی ہے زینب. چہلم ہے زمن کا پرسا دینے کو ہے نا, غم کے مارو پہ رونا
سکی میں غم گساروں پہ رو نہ سکی میں تشنا لب اصغر گل بدن کا پرسا دینے کو مقتے کا بن بطور خاص ما فرمائے چہلم ہے وقت ہو گیا ہے کو آئی ہے زینا خستہ تن کا بے گورو کفن کا پرسا دینے کو آئی ہے زینا بات مکتے کا بن بطور خاص ما فرمائے کا پرسا زیادہ ہو رہا ہے. انجمن ازاداریہ قدیم بھارت وریا کے صدر سیکرٹری سے گزارش ہے کہ اب ماتم کر کے اپنے دستے کو ملتوی کر دیں. انجمن ازاداریہ قدیم بہادریہ سے گزارش ہے کہ اپنے نواں ماتم کو ختم کریں, وقت بالکل بھی نہیں ہے. ابھی تین انجمن اور لگنی ہے, اس بات کا خیال رکھیں. انجمن حسینیہ کی دست